جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। NK न्यूज़ के साथ मैं और रिजवान कुरैशी आज मैं मौजूद हूँ फुआरा चौक और यहाँ पर मार्बल की एक शॉप है और यहाँ पर आप मेरे अकब में देख रहे होंगे इस वक्त आपको कुछ तख्तियाँ नज़र आ रही होंगी। तो ये कब्रों पे लगाई जाती हैं और इनको तराशा जाता है इन तख्तियों को और फिर नाम लिखा जाता है, वल्दियत लिखी जाती है, पैदाइश लिखी जाती है। तो आजकल के टाइम में, पहले तो एक टाइम था जब कब्रें कच्ची होती थी, तो आजकल पक्की होने शुरू होगी और फिर मार्बल लगने लग गया। तो इसी हवाले से इस काम को क्या कहते हैं और ये काम आज कैसा रहा है, तो मेरे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। क्या नाम है? हबीब हबीब जी। हबीब, मुझे सबसे पहले आप ये बताएं कि ये आपके जो काम मार्बल पे आप जो कर रहे होते हैं इसको कहते क्या है, नाम क्या है इसका? इसको कतबा साजी कहते हैं। कतबा साजी। जी, तो कब्रों के ऊपर जो लगाते हैं कतबे और बनाते हैं। अच्छा, जी, तो इसके अलावा क्या क्या बना रहे हैं? ये कब्रों का पूरी कब्रें भी बनाते हैं, साथ मार्बल की, पत्थर की, तो ये कतबे भी बनाते हैं। कितना टाइम हो गया आपको? तकरीबन 20-22 साल हो गए हमारे काम करते हुए। तो अब ये जो आप लेके आते हैं तो एक तख्ती बनाते हैं जब, तो इस पे कितना टाइम लग जाता है? तकरीबन दिन में 2 तख्तियाँ तैयार हो जाती हैं, पूरे दिन में। पूरे दिन में 2 तख्तियाँ? जी, अच्छी तरह तैयार करें तो 2 तख्तियाँ तैयार हो जाती हैं। और एक तख्ती की जो मजदूरी है वो क्या है? 800, 1000, 1200, इससे ज़्यादा नहीं होती है। तो कस्टमर आपको मजदूरी जो आप ले रहे होते हैं, दे रहे होते हैं खुशी से? बस कुछ मामला तय करते हैं, कुछ बरगहने करते हैं, फिर तो आखिरी 800 तक कर लेते हैं। तो इसके अलावा मैंने देखा आपके पास पेंट वगैरह भी पड़ा हुआ है, ये पेंट इसके अंदर होगा? ये पेंट इसके अंदर होगा, उसके बाद धुलाई होगी इसकी, फिर साफ हो जाएगी। तो आजकल महंगाई है, तो महंगाई के हवाले से क्या काम शम है या फ़र्क पड़ा है आप पे भी काम? हमारा काम तो बहुत, तकरीबन हर काम पाकिस्तान में ठंडा हो गया है महंगाई की वजह से। इधर मौसम भी थोड़ा सर्द होता है, सर्दियों में ज़्यादा काम नरम हो जाता है ना, ज़्यादा नरम हो जाता है सर्दियों में। अप्रैल का मौसम भी ठंडा होता है ना, तो सर्दियों में काम बहुत ज़्यादा काम होता है। इसके अलावा घरों पे जो प्लेट्स लगती हैं जी, वो भी आप बनाते हैं? नेम प्लेट जो नेम प्लेट। हाँ, वो बनाते हैं, नेम प्लेट घरों की। आजकल ये काम आ गया, कंप्यूटराइज आ गया ना, वो मशीन है ज़रा महंगी, हमारे पास से दूर है ना, 14-15 लाख रुपए की मशीन है। अच्छा, तो वो CNC मशीन है ना, सही। आजकल उसका काम भी ज़्यादा आ गया, ज़्यादा काम उसके साथ लोग करवाते हैं ना उसका, तो वो आसानी हो जाती है उसके साथ? उसके साथ आसानी हो, तो सारा कंप्यूटराइज काम होता है ना। वो मशीन करती है ना, CNC की मशीन है। चाइना की 14-15 लाख रुपए की है, जापानी या दूसरी महंगी है इंग्लैंड वाली, वो 25-30 लाख रुपए तक है। अच्छा जी, वो हमारे पास से बाहर है। मतलब उसके बाहर से आती है कहीं से? ये बाहर से आती है, फैसलाबाद में लोकल भी बनाते हैं, लेकिन वो इतनी चलती नहीं है ना। जी जी। वो भी तकरीबन 10-12 लाख रुपए की बनती है। तो उस पे फिर टैक्स ज़्यादा होगा उस मशीन पे, बाहर हाँ, से जो आती है? हाँ, जाहिर है, ड्यूटी है उसकी, वो ज़्यादा होगी ना। तो गवर्नमेंट को कुछ टैक्सेस कम करने चाहिए। हाँ, कुछ हर शोबे में गवर्नमेंट को टैक्स कम करने चाहिए, ताकि ताजर भी अपना कारोबार करें, जो इम्पोर्टेड हैं वो भी अपना काम करें, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का जो काम करते हैं वो भी अपना काम करें। टैक्स कम होंगे तो काम होंगे ना। अभी पाकिस्तान में देखें, काफ़ी बाहर के लोग भी भाग गए हैं ना जी। काफ़ी मशीन, फैसलाबाद में देखें, लाहौर में देखें, काफ़ी फैक्ट्रियाँ बंद हो गई हैं, टैक्स की वजह से बंद हो गई हैं ना। मतलब हुकूमत को चाहिए कि आप लोगों के साथ तावन किया जाए, टैक्सेस कम किए जाए। अवाम भी तावन करे, हुकूमत के साथ टैक्स दे, जिसके ऊपर जितना बनता है वो दे। नहीं, अवाम तो ऑलरेडी टैक्सेस दे रही है ना। हाँ, वो तो अभी बिलों में दे रहे हैं ना, माचिस भी ले रही है, तो वो तो माचिस उसमें में भी भी टैक्सेस दे रही है। लेकिन जो बड़े लोग होते हैं, सरमायाकार, वो कर लेते हैं ना, वो तो नहीं देते ना, ये गरीब अवाम देती है ना, बड़े लोग तो नहीं देते। तो ये हुनर जो जी। अपने बच्चों को भी सिखाया आपने? नहीं, बच्चों को नहीं सिखाएंगे, बच्चों को पढ़ाएंगे, किसी और काम ही करेंगे। ये देखें मेरे हाथों की हालत देखें, अब ये काम करने के काबिल हम नहीं रहे। हाथ तो आपके बड़े दुखे हुए हैं, बड़े। जी, इसी वजह से होते हैं। फिर वजन उठा उठा के हमारे मोरे, हाँ। ये कमर का दर्द, बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। 10-15 साल बंदा काम कर सकता है, उसके बाद नहीं है।
تو یہ جب سے کام سٹارٹ ہوا تھا آپ کے دادا ابو نے یہ سٹارٹ کیا تھا، کب سے سٹارٹ ہوا تھا کیا؟ یہ تو تقریباً پہلے راولپنڈی میں کرتے تھے پاکستان بننے سے پہلے نا، اچھا وہ ہندوستانی لوگ تھے ان کے پاس کام کرتے تھے. اچھا پھر پاکستان کے تقسیم کے بعد وہ لوگ اپنے وطن بھی واپس چلے گئے. کچھ ادھر ہی ہیں، جی وہ ویسٹیج میں رہتے ہیں نا، ہندوستانی انڈین ہیں. بالکل. تو کچھ تو ادھر چلے گئے. وہ بہت باریکی والا کام کرتے ہیں نا، وہ مسجدوں کا، وہ انڈیا میں مندروں کا کام کرتے ہیں، بالکل وہ باریکی کا کام کرتے ہیں. ان کی جگہ بھی آپ نے تھی نا، ہم تو کرائے بھی نہیں پورے کر سکتے. وہ تو اس وقت مالک تھے، ابھی وہ آتے جاتے رہتے ہیں، پنڈی میں رہتے ہیں نا. جی. تو اب یہ آگے اس اگلی نسل کے لیے یہ کام نہیں ہے، اس میں مزدوری بھی نہیں ہے. مشکل سے 1000 روپے دن دیہڑی نکلتی ہے. نہیں تو اگر اگلی نسل آپ کے جو بیٹے ہیں جی. وہ پڑھ لکھ کے بھی ساتھ پڑھے، اسٹڈی بھی اپنی کریں، جی. اگر ساتھ وہ مشینز کوئی ہاں یہ afford ہو مشین جائیں، افورڈ ہو جائے تو آسانی پھر ہو جائے انشاءاللہ گی. کریں گے، آسانی ہو جائے گی. تو یہ جو ٹائلز وغیرہ اٹھانی ہے یہ تو خود کو ہی اٹھانی پڑے گی پھر. نہ یہ انچ کا تو وزن کام ہے، لیکن یہ چیز جو ہوتی ہے نا ٹیکسلا والا جو کام ہے یہ بہت بھاری ہوتا ہے. تو جب رات کو گھر جاتے ہیں تو یہ ہاتھ پاؤں وغیرہ یہ دکھتے ہیں؟ دکھتے ہیں. یہ دیکھیں ابھی یہ بھی کٹ لگی ہوئے ہیں، یہ کٹ لگی ہوئے ہیں، اس کے ساتھ یہ کٹ لگتے رہتے ہیں نا. ذرا مشکل ہو گیا کام بہت. سردیوں میں مشکل ہوتا ہے، گرمیوں میں ذرا اتنا ٹھنڈ کے ساتھ ذرا مشکل ہے نا. گرمیوں میں اتنا مشکل نہیں ہوتا ہے، سردیوں میں زیادہ مشکل ہوتا ہے. تو اس کی ہاتھوں کی کوئی کیئر بھی نہیں کرتے آپ کے؟ کوئی ویزلین لوٹنگ کے وغیرہ وقت لگا لی کچھ رات ورسلین لگاتے ہیں، لوٹنگ کے وقت تو گلوز پہنتے ہیں. جی. لیکن یہ ہاتھ گلوز پہن کے یہ کام نہیں کیا جا سکتا نا، انگلی پورا کام نہیں کرتی نا، اس کی گرپ نہیں ہوتی، اس پہ چزل پہ جو ہماری اس پہ گرپ نہیں ہوتی نا. تو اگر گورنمنٹ آف پاکستان اگر آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں، اگر ایسا کچھ ہو کہ آپ کو وہی مشین جو آپ کے کام میں آ رہی ہے تو وہ آپ کو قسطوں پہ دی جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. ہاں یہ اگر ہو تو یہ زیادہ بہتر ہے نا، کیونکہ آپ کو اگر لیکن چلانا ہے نا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ کام آگے اتنا یہ امپورٹنٹ نہیں رہا ہے نا. اب لوگ زیادہ تر کچی قبریں رکھتے ہیں یا سیمنٹ وغیرہ کی بنا لیتے ہیں، کیونکہ مہنگائی کی وجہ سیمنٹ بھی، اس میں بجری بھی لگتی ہے، ریت بجری بھی ہے اور سیمنٹ بھی ہے، وہ بھی مہنگے ہو گئے ہیں نا. اب جس کے گھر میں ماتم ہوتا ہے 40 دن کے، اس کے گھر سے تو دیکھوں والا ہی نہیں جاتا. ہاں تو پھر ہمارے لیے اس کے پاس کچھ کیا بھائی، ہم بھی ہر کسی کے ساتھ تعاون کرتے ہیں کہ جو اس کے جیب کے مطابق وہ ایسا کام کر دیتے ہیں اس کو نا. مطلب ماتم والے گھر جو ہوتا ہے کھانے پینے والے وہ زیادہ رکھے ہوتے ہیں. زیادہ رسومات جو ہے وہ ہم نے اپنی بنائی ہوئی ہے نا، چاہے شادی ہے یا ماتم ہے، یہ اپنی ہماری اپنی ہے نا. اس کی وجہ سے ہم زیادہ پیچھے رہ گئے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں یہ رسومات کب ختم ہوگی ہمارے معاشرے میں سے؟ یہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو دین سے دوری ہے نا. جی. ہمارے اسلام میں نہ 40ویں کا ذکر ہے، نہ جمعرات کا ذکر ہے، نہ ہی ہماری یہ قبریں بنانے کا ذکر ہے. میں اپنی روزی کے لیے نہیں کہہ سکتا کہ یہ قبر بنانی بھی سنت ہے. جی. ہمارے علاقے میں اس لیے بناتے ہیں کہ یہ موسم کی وجہ سے قبر کا نشان مٹ جاتا ہے، اس کے لیے تھوڑا بہت اس کی نشانی رہ جائے، نشانی رہ جائے. ہاں جی، اس لیے بناتے ہیں. اور آئندہ والوں کو پتہ ہو کہ یہ ہماری قبریں ہیں. اب ہمارے علاقے میں پراپرٹی والے بھی ایسے ہیں، قبرستانوں پہ بھی قبضہ کر کے پلاٹنگ کر دیتے ہیں. یہ بڑا المیہ ہے پاکستان کا. بالکل. ابھی آپ دیکھیں کہ پورے پاکستان میں قبرستان، جو پرانے قبرستان ہیں ان پہ بھی قبضہ کر کے یہ پلاٹنگ کر دیتے ہیں. ان کو تو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا نا، کیونکہ جن کی قبریں ان کی 2 نسلیں گزر ہو چکی ہوتی ہیں، اور یہ پلاٹنگ کر کے قبضہ کر لیتے ہیں نا. کر لیتے ہیں. جی. اس لیے ہم قبریں ادھر لوگ بنا دیتے ہیں کہ یہ قبر پکی و نشانی ہو جائے. کیا سمجھتے ہیں یہ کام اب 10 سے 15 سال بعد ختم ہو جائے گا؟ تقریباً یہ کام ختم ہو جائے گا، کیونکہ ماربل کی کٹائی بھی مہنگی ہو گئی ہے، ماربل بھی مہنگا ہو گیا. جب میں شروع میں کام آیا تھا یہ 6-7 روپے فٹ تھا، ابھی 600-700 روپے فٹ ہے، بجلی مہنگی ہونے کی وجہ سے. اور اس کا مٹیریل جو ہے، کٹنگ مٹیریل جو ہے وہ بھی مہنگا ہے نا، جو فیکٹریوں میں آتے ہیں، لوڈنگ ان لوڈنگ ہے، وہ سب مہنگا ہو گیا نا. اس وجہ سے یہ کام تقریباً ختم ہو جائے گا. تو جاتے جاتے کیا میسیج دیں گے آپ ہمارے چینل پہ؟ بس اللہ آپ کو کامیاب کرے، پاکستانی عوام کے مسائل کو اجاگر کر رہے ہیں آپ، تو شاید اللہ کرے حکومت بھی ہمارے مسائل کو حل کر دے. مطلب وہ جو میں نے آپ سے بات کی تھی وہ اگر حل نکل جاتا ہے جی کہ آپ کو قسطوں میں یہ چیزیں ملنا شروع ہو جائیں تو پھر ظاہر سی بات ہے افورڈ بھی کر سکیں گے اور آپ کا کام بھی چلتا رہے گا. بالکل. قسطوں کا کیا ہے، پاکستان میں نقدوں کی چیز لینی مشکل ہوگی ہے، قسطیں جس کے پاس پیسے ہیں وہ بھی نہیں لے سکتا، اتنی مہنگائی ہے نا. قسطوں میں تو اور یہاں یہ بلا سود کے دیں، جتنی قیمت ہو رہی ہے وہی قسطوں میں دو تو پھر بہتر ہے. ہاں اپنا سود نہ لگائیں تو پھر بہتر ہے. سود کو بھی ختم ہونا چاہیے. سود کو بھی ختم ہونا چاہیے نا. سود تو
یہ دیکھیں ہمارے منڈیا میں جو واقعہ ہوا ہے، وہ لڑکے نے اپنے بچے قتل کر دیے، یہ سود کے کاروبار کی وجہ سے ہوا ہے نا، بالکل پھر اس کی اپنی خواہشات کی وجہ سے، اپنی کمائی پہ جتنا اس کو، اگر میرے والدین کہتے تھے کہ آپ اگر 1 روپیہ کماتے ہیں تو آپ کوشش کریں 12 آنے میں گزارا کریں، 4 آنے کو بجائے، اپنی ضرورت کمائی سے زیادہ اپنی ضروریات نہ کریں نا۔ جی ناظرین، آج کے پروگرام میں آپ نے دیکھا، اور مزید ایک نئے پروگرام میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت۔ کیمرہ مین فہیم ملک کے ساتھ رضوان قریشی، NK نیوز USA ایبٹ آباد۔